مکمل فنکشنل ہے، صرف جو اس کی بلڈنگز ہیں یا باقی سٹاف نے جو آنا ہے وہ تھوڑی سی اس میں قانونی پیچیدگیاں ہیں، وہ انشاءاللہ جیسی حل ہوتی ہیں آپ دیکھیں گے کہ یہ جو ہے کہ تمام معاملات جو ہیں کہ وہ آپ کی دہلیز پہ حل ہوں گے، آپ کے جتنے پرابلمز ہیں وہ یہاں پہ حل ہوں گے، اور آپ اپنے ذہن سے یہ نکال دیں کہ بھائی یہ تحصیل آئی تھی ادھر ہوا ہے ختم ہو گیا، تحصیل بالکل فنکشن ہے، تحصیل کا آرڈر ہو گیا، اب تحصیل دوبارہ جو ڈی نوٹیفائی نہیں ہوئی، یہ بالکل کوئی آپ کسی نے جو افواہیں اڑائی ہوئی ہیں کہ بھائی ڈی نوٹیفائی ہو گیا ختم ہو گیا یہاں سے تحصیل اٹھ کے کسی اور جگہ چلی گئی ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے، تحصیل لورا ہی ہے، جس طرح یہ تین تحصیلیں بنی ہیں، تحصیل خانپور، تحصیل لوور تناول، تحصیل لورا، یہ تینوں اپنی جگہ پہ مکمل فنکشنل ہیں اور فنکشنل رہیں گی ان شاء اللہ عزیز. صرف جو بنیادی جو پرابلم سرکاری طور پر وہ ہم لوگوں کو ہیں اس کے لیے ہم کافی آگے تک انشاءاللہ پرابلم کو حل کر چکے ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنا تیزی سے لورا میں کام ہو رہا ہے اتنا کسی اور تحصیل میں نہیں ہو رہا، اب دیکھیں گے آگے جو چیزیں ہم نے ڈیولپ کرنی ہے وہ انشاءاللہ بہت جلد آپ لوگوں کو پتہ چلے گی. آپ سب کا بہت شکریہ.